ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا الله تعالى يا الله ہمارے ملک میں جو کچھ آنے کے کام ہو رہے ہیں اللہ ہم سب کو کامیابی کے ساتھ آگے بڑھا. اے اللہ ہماری ریاست تلنگانہ میں جو کچھ بھی خوشحالی کے ترقی کے کام ہو رہے ہیں اللہ ان کو مکمل فرما اور ان کامیابیوں کے ذریعے سے ہماری عوام کو آسانی اور سہولت فراہم فرما. آمین. ہمارے سی ایم صاحب کے ذریعے سے جو کچھ بھی ترقی تلنگانہ کی ہوئی ہے اللہ اس کو قبول فرما اور ہمیں ترقی اور اللہ تعالیٰ آگے اور سی ایم صاحب کی نگرانی میں جاری فرما. اللہ ہمارے دو منسٹرس ہیں اللہ تعالیٰ جن کے ذریعے سے تلنگانہ کی ترقی ہو رہی ہے. اللہ ہمارے دو ملازمین ہیں اللہ ہمارے سارے عہدوں کو ہمارے سارے محکموں کو اللہ تعالیٰ ترقی عطا فرمائے. اوپر والے اللہ سے درخواست سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے سارے منسٹروں اور لیڈروں کی حفاظت پر آمین. اللہ تعالیٰ ان کا صحت عافیت کے ساتھ رکھے. اللہ تعالیٰ ان سب کو شر سے بلائی سے اللہ تعالیٰ سب کو بچائے رکھے. اللہ تعالیٰ ہماری ریاست سے ظلم کا اللہ تعالیٰ برائی کا خاتمہ فرمائے. آمین. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے جو کچھ بھی ہماری خوشحالی ہو سکتی ہے اللہ کو ہماری اس خوشحالی کو سی ایم صاحب کے ذریعے سے مقدر فرما دیا. اللہ تعالیٰ سی ایم صاحب اور ان کے ساری ریاست کے ملازمین کو اللہ کی ترقی عطا فرما اور ان کی روزی میں برکت عطا فرما. ہمارے جو کچھ بھی مسائل ہیں اللہ تعالیٰ سی ایم کو ذریعہ بنائے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے سارے مسائل کو حل فرمائے. اسی طرح مکہ مسجد کے ملازمین کا جو مسئلہ اللہ تعالیٰ سی ایم صاحب نے وعدہ فرمایا اللہ تعالیٰ ان کے وعدے کو قبول فرمائے اور ان کی صحت عافیت میں ترقی عطا فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ و بارک و سلم اجمعین. الحمد للہ رب العالمین.